बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक की खूब रहमतें समेट रहे होंगे। आज मैं एक दुरूद पाक का इतना खूबसूरत पैगाम लेकर हाजिर हुई हूँ जो बहुत से अहले दुरूद पाक पढ़ने वाले हैं उनके दिलों में ये सवाल उठता है कि दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते इंसान की आदत क्यों छूट जाती है और फिर कैसे हम उसी दुरूद पाक की आदत को अपनी ज़िंदगी में दोबारा बहाल करें। आज इसी मौजू पर मैं आपको चंद बातें बताऊंगी और कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगी जिससे हम दुरूद पाक की इस आदत को दोबारा पुख्तगी के साथ और मुस्तकिल मिजाजी के साथ अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैं हमेशा की तरह अपनी गुफ्तगू का जो आगाज़ है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर एक खूबसूरत अल्फाज के साथ से करूँगी। दुरूद पाक जब दिल से उठता है खामोशी में, फरिश्ते आसमां में दुआ करते हैं रोशनी में। आदत टूट जाए तो रूह थक जाती है वक्त के झोंकों में। दिल से पढ़ो मोहब्बत से पढ़ो तो रहमत उतरती है दिल की गहराइयों में। क्या आपने कभी सोचा है कि हम दुरूद पाक पढ़ने के इरादे करते हैं लेकिन चंद दिन बाद ही आदत टूट जाती है क्योंकि हम इसे दिल से नहीं पढ़ पाते। आज हम जो है ना इसी राज पे बात करेंगे जो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। ये चंद अल्फाज सिर्फ ज़बान पर नहीं बल्कि दिल की गहराइयों से निकलें। ये दुरूद पाक है, रिश्ते जो हैं आसमान तक पहुंचाते हैं। लेकिन हैरत अंगेज़ बात यह है कि हम अक्सर इसे पढ़ना भूल जाते हैं। पढ़ते पढ़ते हमारी ज़िंदगी की वो मुस्तकिल मिजाजी दुरूद पाक पढ़ना एक ज़िंदगी का खूबसूरत तरीन अमल, इसको करना जो है छोड़ देते हैं। तो आइए जानिए कि ये क्यों होता है और इसे दोबारा अपनी ज़िंदगी में कैसे दोबारा शामिल किया जा सकता है और इसे अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाया जा सकता है। हर इंसान चाहता है कि इसके दिल को सुकून मिले। हर इंसान चाहता है कि रहमतें बरसती रहें और यही सुकून और रहमत दुरूद पाक में छुपी है। लेकिन सवाल ये है कि हम कैसे इसे मुस्तकिल मिजाजी से दोबारा अपनी ज़िंदगी में शामिल करें। आज हम इसी राज को खोलेंगे और दुरूद पाक से मुंसलिक इस खूबसूरत राज को जानने के लिए मेरे साथ आप इस वीडियो में एंड तक शामिल रहें। इंशाल्लाह जिन लोगों को भी इस चीज़ का मसला है कि वो दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते उनकी आदत ख़त्म हो गई है या वो लोग जो दुरूद पाक नहीं पढ़ पाते उनके लिए मुश्किल होता है दुरूद पाक पढ़ना, इस आदत को अपनी ज़िंदगी में शामिल करना, तो ये वीडियो जो है उन लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगी इंशाल्लाह। आपने गौर किया होगा कि हम में से बहुत से लोग ऐसे हैं दुरूद पाक पढ़ने का इरादा भी करते हैं, बहुत से प्लान भी बनाते हैं, लेकिन वो इरादा जो है कुछ दिन के बाद हमारे टूटने लग जाते हैं। कभी कभी चंद दिन भी नहीं, कभी घंटों में ही हम भूल जाते हैं कि हमने आज अहद किया था कि हम सारा दिन दुरूद पाक पढ़ेंगे। दिल चाहता है दुरूद पढ़ें लेकिन ज़िंदगी के शोर में, मसरूफ़ियात में, बल्कि ख्वाहिशात में ये प्यारा अमल जो है हम पीछे छोड़ देते हैं। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि दुरूद पाक क्यों पढ़ा जाता है और कैसे जो है आदत टूट जाती है और कैसे दोबारा हम अपनी ज़िंदगी में इससे शामिल कर सकते हैं। ये वो राज हैं जो आपकी रूह को जगा देंगे और आपके दिल को सुकून देकर आदत की ताकत जो है बख्शेंगे आपको कि दुरूद पाक मुस्तकिल मिजाजी के साथ पढ़ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ सकें। सबसे पहला सबब जो है ना इंसान दुरूद पाक नहीं पढ़ सकता, मसरूफ़ियात और दुनिया की दौड़ है। वही कि जैसे हम रोज़ाना महसूस करते हैं दुनिया की मसरूफ़ियात, काम, मोबाइल, सोशल मीडिया, रिश्तेदार, ज़िम्मेदारियाँ, ये सब हमें इतना घेर लेते हैं कि हम अपनी रूह की परवरिश के लिए वक्त ही नहीं निकाल पाते। और रूह की जो परवरिश है ना वो अल्लाह का ज़िक्र है और दुरूद पाक जो हमें सुकून, रहमत और बरकत देता है वो कभी कभी जो है ना बस से पुष्ट हम डाल देते हैं और अपनी तमाम तरजीहात जो इस फ़ानी दुनिया में हम जानते बूझते हुए भी कि ये हमारे लिए ज़रूरी नहीं, हम उनको प्रायोरिटी देते हैं और अल्लाह का वो ज़िक्र जो हमारी रूह की ग़िज़ा है हम उसको पीछे छोड़ देते हैं। लेकिन ये जान लें कि अगर आप एक लम्हा भी ख़ुद को रोक कर सिर्फ दुरूद पाक पढ़ें तो फ़रिश्ते जो है ना हमारे लिए दुआएं करते हैं, हमारी ज़िंदगी में रहमत का दरवाज़ा खुल जाता है। और दूसरी बड़ी वजह यह है कि दिल की भाग दौड़, जब हम सुबह उठते हैं
دماغ میں ہزاروں خیالات ہوتے ہیں، کیا کرنا ہے، کیا چھوڑنا ہے، کیا کھانا ہے، کیا کام کرنا ہے، اور اسی بھاگ دوڑ میں درود پاک یاد کرنے کی خواہش بھی کہیں کھو جاتی ہے۔ دل چاہتا ہے لیکن یادداشت جو ہے نا نہیں رہتی۔ یہ عام بات ہے لیکن حل بھی ہے۔ دن کا ایک خاص لمحہ مقرر کرنا ہے، صبح کی پہلی روشنی میں یا رات کے سکون کے وقت انسان جو ہے نا خود کے ساتھ ہی عہد کر لے کہ میں نے اس وقت درود پاک پڑھنا ہے، اور اپنے اس چیز کو پختگی لانے کے لیے آپ اپنے موبائل فون پر ایک الارم سیٹ کر لیں کہ میں نے اس وقت درود پاک پڑھنا ہے، یہ میرا درود پاک کا وقت ہو گیا ہے اور ابھی میں نے اس دنیا کا کوئی کام نہیں کرنا، اس وقت صرف درود پاک پڑھنا ہے۔ تو پھر آہستہ آہستہ درود پاک کی عادت دوبارہ مزید پختگی کے ساتھ انسان کے اندر آنے لگتی ہے۔ اور تیسری بڑی وجہ جو ہے نا درود پاک نہ پڑھنے کی، وہ یہ ہے دل کی سستی۔ کبھی کبھی ہم جانتے ہیں درود پاک پڑھنا ہمارے لیے ضروری ہے، لیکن جو ہے نا ہم ہمت نہیں کرتے، سستی کرتے ہیں، یا روحانی کمزوری جو ہے نا ہمیں روک دیتی ہے۔ ایسا ہونا ایک فطری عمل ہے، کیونکہ انسان ہے، خطا کا پتلا ہے، اور اس کو بار بار یاد دہانی کا محتاج ہے۔ لیکن یاد رکھیں، درود پاک جو پڑھتا ہے فرشتے اس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ یہ سکون، رحمت اور آسانی صرف اللہ کے نزدیک ہونے سے ہی ملتی ہے۔ دل کی سستی پر قابو پانے کے لیے ضروری ہے تھوڑا شروع کریں۔ دن میں صرف 100 دانے کی جو تسبیح ہے اس سے اپنا آغاز شروع کریں، اور دل کو یاد کروائیں کہ جو عمل ہے روحانی طاقت ہے۔ اپنی نیت کو خالص رکھیں، خالص محبت کے ساتھ پڑھیں۔ اگر آپ 100 مرتبہ نہیں بھی پڑھ سکتے تو آپ 50 مرتبہ پڑھ لیں۔ اسی طرح وقفے وقفے سے لیکن محبت، توجہ، دھیان سے پڑھنا شروع کریں گے تو آپ کے دل پر ایک گہرا اثر اس عادت کا چھوٹے گا۔ اور جو چوتھی وجہ ہے نا درود پاک کا نہ پڑھ پانا اور اس کی عادت کا پختہ نہ ہونا، اس کی یہ جو چوتھی وجہ ہے نا وہ درود پاک پڑھنے کی عادت جو ہے نا کسی جادو کی طرح اچانک نہیں بن جاتی۔ ہم عادت کو چھوٹے قدموں سے بنا سکتے ہیں۔ روزانہ ایک وقت مقرر کریں، موبائل یا نوٹ کے ذریعے یاد دہانی رکھیں، اپنے دل میں نیت کریں کہ عمل صرف اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے، اور یاد رکھیں اپنے دل کو بار بار اس چیز کی یاد دہانی کروائیں کہ میں نے اس عادت کو اپنی زندگی میں شامل کرنا ہے۔ عادت وہ ہوتی ہے جو بار بار کرنے سے مضبوط ہو۔ درود پاک بھی تب ہی ہمارے دل میں جگہ نہیں بنوا پاتا جب تک ہم اسے مسلسل نہ پڑھیں۔ مسلسل اس اپنی عادت کو جب ہم اپنی زندگی میں ڈھالیں گے تو ہی ہم درود پاک کے عادی بنیں گے۔ لیکن اس چیز کو شروع کرنے کے لیے ہمیں آہستہ آہستہ قدم بڑھانے ہیں۔ ایک دن بہت زیادہ تعداد میں پڑھ کر ہم دوبارہ اگلے پورے ہفتے درود پاک پڑھ نہ سکیں، یہ کبھی بھی انسان کے اندر اس عادت کو نہیں ڈیولپ کرتا۔ اس لیے درود پاک پڑھنے کے لیے، اس عادت کو اپنانے کے لیے چھوٹے چھوٹے قدموں سے شروع کریں، یعنی چھوٹے چھوٹے تعداد اپنے لیے مختص کر لیں کہ میں نے روزانہ اتنا درود پاک پڑھنا ہے۔ اور جو پانچویں وجہ ہے نا درود پاک نہ پڑھ پانے کی، اس کی عادت اپنی زندگی میں پختہ نہ کر پانے کی، وہ ہے نیت اور توجہ کی کمی۔ کبھی کبھی ہم درود پاک پڑھتے ہیں لیکن دل میں نہیں ہوتا، صرف زبان سے ادا کرنا دل کی شرکت کے بغیر۔ یہ وہ حالت ہے جہاں انسان جلدی تھک جاتا ہے اور عادت ٹوٹ جاتی ہے۔ تو اس کا حل یہ ہے کہ درود پاک دل سے پڑھیں، محبت سے پڑھیں، ہر لفظ کا مطلب سمجھیں، سوچیں کہ یہ درود پاک حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچایا جا رہا ہے۔ اس تصور سے پڑھیں کہ فرشتے آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ یہ عمل نہ صرف عادت مضبوط کرے گا بلکہ روحانی سکون بھی دے گا۔ تو اس چیز اب یہ سوال کیا جاتا ہے کہ ہم دوبارہ درود پاک کی عادت کو کیسے بنا سکتے ہیں؟ یہ سب ممکن ہے۔ وہ اس طرح کہ مخصوص وقت جو ہے نا مقرر کر لیا جائے، صبح کی پہلی روشنی یا رات کے سکون میں، اور چھوٹے چھوٹے قدم شروع کریں۔ صرف دن میں چند مرتبہ پڑھنے کی عادت، جو تعداد آپ کو آسان لگے اس سے شروع کریں۔ اور دل کی جو نیت ہے نا، یہ صرف زبان کا کھیل نہیں، دل کی محبت ہے، اس کو صاف رکھیں اور اپنے دل میں نا اس نیت پر پورے طریقے سے عمل کرنے کی بھی کوشش کریں۔ یاد دہانی کا نظام بنائیں، مطلب موبائل الرٹ، نوٹ یا اہل خانہ کی مدد کہ آپ کو کوئی یاد کروائے کہ یہ درود پاک پڑھنے کا وقت ہے۔ اور ایک اور عادت کہ جب انسان درود پاک پڑھنے کا اپنے اندر
نیت پیدا کرتا ہے جس روز، اور وہ درود پاک نہیں اگر پڑھ سکتا کسی بھی وجوہات کی وجہ سے، تو وہ خود کو بہت زیادہ ڈیموٹیویٹ فیل کرتا ہے، اور وہ سوچتا ہے کہ میں کبھی بھی درود پاک ایسے نہیں پڑھ سکوں گا، اس عادت سے نہیں پڑھ سکوں گا کہ میں روزانہ پڑھوں اور کثرت سے پڑھوں۔ لیکن ایسا نہیں کرنا، خود کو معاف کرنا ہے۔ وہ کیسے کہ انسان جو ہے نا، اگر نہیں بھی کر پاتا نا، تو خود پر غصہ نہ کریں، دوبارہ اگلے دن سے اس چیز کو شروع کریں۔ آپ یقین کریں کہ آپ ایک روز ایسا آئے گا کہ جس تعداد میں آپ درود پاک پڑھنا چاہیں گے آپ پڑھ لیں گے۔ اور یاد رکھیں، درود پاک کی عادت بننا زندگی جو ہے نا بدلنے والا عمل ہے۔ یہ فرشتوں کی دعاؤں، اللہ کی رحمت اور روحانی سکون کا ذریعہ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں زندگی میں سکون آئے، رحمت بڑھے اور دل مضبوط ہو، تو آج سے بس یہ وعدہ کریں کہ دن میں کم از کم 100 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھنا ہے۔